बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हान ताला आपको अपने हबीब हज़रत मोहम्मद सरवर कोइनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अम्बिया इकराम, मौला इकराम, सहाबा इकराम, 1,24,012 इमाम, 14 शहीद, शहीद करबला, पीर फ़कीर वलीउल्लाह हज़रत अली, इमाम हसन हुसैन, बीबी ज़ैनब, शेख अब्दुल कादिर जिलानी के तुफ़ैल और इनके वसीले से आपको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आपको दुनिया भरकर खुशियाँ अता करे, आपके कारोबार में तरक्की हो, आपके कारोबार में अल्लाह ताला बरकत डाले, आपको किसी का मोहताज ना करे। आप जो कि आपके मुखालफीन हैं, मर्द हैं, ख़वातीन हैं, ज़्यादातर ख़ानदान में होते हैं या कारोबारी होते हैं, जो आपको ना अच्छा कपड़ा पहनता देख सकते हैं, ना आपको अच्छा खाता देख सकते हैं, ना आपके बच्चों को अच्छे स्कूल कॉलेज में पढ़ते देख सकते हैं, ना आपकी किसी महफिल में किसी के मुंह से तारीफ़ सुनना ना पसंद नहीं करते, मुंह पे आप मीठे हैं, मुंह पे आपकी बुराई नहीं करते और फर्जी मुस्कुराहट ले आते हैं, लेकिन पीठ पीछे वो जो है वो कमीनापन का किरदार अदा करते हैं, बगैरती करते हैं, यानी कि बदनस्लों का किरदार अदा करते हैं। तो अल्लाह ताला इन सब बदनस्लों को, कमीना पन का मुजाहरा करने वालों को, पहली बात है कि अल्लाह ताला इन्हें हिदायत दे दे और राह रास्त पे आ जाएं। अगर वो हिदायत नहीं पकड़ते तो अल्लाह ताला इन्हें तबाह, बर्बाद, हलाक करे और अपनी मौत अज़ियतनाक मरें और आपकी आंखों के सामने ज़लील और रुसवा हों। बहुत से लोग मुझे कहते हैं शुएब साहब आप बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। जी बिल्कुल जी, हमारे हज़रत अली का कौल है कि जो आपके किरदार पर बिला वजह उंगली उठाए, जो आपके कारोबार का, आपके रिस्क का, आपकी शोहरत का दुश्मन बन जाए, वो नाकाबिले माफ़ी है। जब हज़रत अली जैसी शख्सियत ने कह दिया तो फिर सख्त या नरम से अल्फाज से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डरना सिर्फ रब के सामने से चाहिए और झुकना भी उससे चाहिए। तो आज की मेरी ये वीडियो जो है रावलपिंडी इस्लामाबाद में बहुत सी मेरे पास मुलाज़तें आई हुई हैं। एक बात याद रखें, मुझे बार बार लोग पूछते हैं, बार बार मैं बता रहा हूँ, आपको वीडियो में बताना पसंद करता हूँ। पहली मैं देखें, मेरे अल मनान रोज़गार ऑफिस के मैंने जब से ये ऑफिस 16, 17, 18 साल से डाला हुआ है, मैंने एक असूल तय कर रखे हैं। उन असूलों से मैं पीछे नहीं हटता, चाहे मुझे वो उसमें नुकसान ही क्यों ना हो जाए। तो बात कहने का मकसद ये है कि एक तो मैं व्हाट्सएप कॉल इस्तेमाल नहीं करता, व्हाट्सएप कॉल मत किया करें। सिर्फ आप मुझसे जो है वो दफ्तर का आईडी कार्ड मांगना चाहें तो वो कर लें, नंबर 1। नंबर 2, आप घरों में बैठकर ये पूछते हैं जी आपके पास कौन कौन सी नौकरियां हैं और कितनी कितनी तनख्वाहें हैं। तो ये मैंने कोई सब्ज़ी की दुकान नहीं डाली, दूध दही की दुकान नहीं डाली कि आपको मैं हर बंदे को हर कॉल पे मैं बताऊं कि जी मेरे पास कौन कौन सी नौकरियां हैं। ठीक है जी, बाद लोग कहते हैं जी हम दूर से आते हैं, गर्मी है, और गर्मी मैंने नहीं पैदा की, ये अल्लाह ताला की तरफ से है, सर्दी भी अल्लाह ताला से है, गर्मी भी है। और जो बंदे घर में बैठकर और अपने गांव, शहरों, देहातों, मोहल्लों, चक में बैठकर ये मुझसे सवाल करते हैं कि आपसे के पास कौन कौन सी नौकरियां हैं और कहाँ कहाँ हैं, तो कितनी कितनी तनख्वाह हैं, कितने घंटे ड्यूटी है, कितनी छुट्टी है, तो प्लीज़ वो ना तो मुझे कॉल किया करें अगर वो इस सोच से करते हैं। मैं साफ बताता हूँ, रिस्क राज़क अल्लाह ताला की ज़ात है और अल्लाह का मेरे पर बड़ा करम है। पहली बात कि वो मुझे कॉल ना किया करें। दूसरी बात है कि ऐसे वो चस्के मस्करे लेने वाले बंदे के लिए मेरे दफ्तर के दरवाजे हमेशा बंद होते हैं, तो फिर वो मायूस लौट जाते हैं। जिसके पेट में भूख होती है और जिसकी जेब खाली होती है, जिसके पीछे घर में मसाइल होते हैं, कर्ज में डूबा होता है, तंगदस्ती में होता है, गुर्बत में होता है और उसको कमाने की फ़िक्र होती है, दिन रात उसकी नींदें हराम हुई होती हैं, बेचैन होता है और वो कहता है कि मैं कोई मुझे बुलाए या किसी जगह मैं जाऊँ, मुझे खाना पीना, रिहाइश और वक्त पे तनख्वाह लिजा मिले। यकीन माने ऐसे बंदे मेरे पास बेशुमार रोज़ आते हैं और जिनको मैं कहता हूँ हाँ जी क्या काम करना है जी, कहा जी 2 मिनट में, सिर्फ 2 मिनट बात करते हैं और वो काम पे कहते हैं जी बिस्मिल्लाह जी भेजें काम पे। तो ये होता है जिसके पेट में भूख होती है, जिसको काम की तलाश होती है, जो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह शुक्राने के नफल पड़ता है। और जो घरों में बैठ के कहते हैं ना जी हमने किराया खर्चना है, तो मैं आपके लिए मरियम नवाज़ वज़ीर आला से गुजारिश करूँगा कि जी वो अब जो मुझे कॉल किया करे तो मैं आपके पास जो है वो मरियम नवाज़ का एयर जो बेस है अपना एयर त्यारा उन्होंने ख़रीदा है, वो आपको वहाँ से लाकर मेरे दफ्तर छोड़ दिया करे। तो बच्चों का ना बेवकूफ़ों वाली बात ना किया करे, चाहे आपको अच्छी लगे बुरी लगे, मैं खुली बात करता हूँ। मैं लोग कहते हैं जी आप अपने रिस्क के दुश्मन बन जाते हैं, मैं कोई रिस्क का दुश्मन नहीं हूँ। मेरे अल्लाह ताला कीड़े को पत्थर में भी दे रहा है
اور مجھے بھی دیر ہے الحمدللہ، میری سوچ سے زیادہ دیر ہے اور میرے جتنی محنت میں نے کی ہوتی ہے اس سے زیادہ مجھے اچھا مل رہا ہے۔ تو اس وقت پورے پاکستان سے کسی بھی جگہ سے، کسی صوبے سے، موضع سے، چک سے، تحصیل سے، جس نے جاب لینی ہے، جس نے نوکری لینی ہے، جس نے ملازمت لینی ہے، کھانا پینا رہائش والی، 10 منٹ میں جاب دیتا ہوں جب سے یہ میں نے آفس بنایا، وہ میرے پاس شناختی کارڈ لے کر فوری طور پر آ جائے۔ ڈرائیور کے لیے پولیس ویریفیکیشن لازمی ہے، اور اپنا یہ اگر میاں بیوی میرے پاس کسی گھر میں ملازمت کے لیے آتے ہیں تو وہ بھی آئیں، لیکن ان کے لیے بھی پولیس ویریفیکیشن اور اصل نکال لازمی ہے۔ باقی کے لیے شناختی کارڈ اصل ہونا اور 2 تصویر ہونا، اپنے کپڑے بستر ساتھ لے کر آئیں۔ میرے پاس اس وقت راولپنڈی میں چوکیدار کی بہت سی ویکنسی ہیں، اور فارم ہاؤس پہ، بنگلوں پہ، بیریا ٹاؤن، DHA اور اسلام آباد کے پوش سیکٹر میں، اسی طرح مجھے گھر میں کام کرنے والے، صفائی ستھرائی ڈسٹنگ کرنے والے، باہر سے سودا لانے والے لڑکے چاہیے، بشک ان کی تعلیم نہ ہو۔ اسی طرح مجھے VIP اسٹاف کار ڈرائیور چاہیے جن کو راولپنڈی اسلام آباد کا پتہ ہو، اور خاص کر پنجابی ہوں اور میٹرک پاس ہوں، اسمارٹ موبائل چلا سکتے ہوں۔ اسی طرح مجھے کوئی VIP میرے پاس شخصیات ہیں، اعلیٰ شخصیات ہیں جن کو میٹرک پاس، FA پاس لڑکے بطور اسسٹنٹ چاہیے، جو موبائل چلا سکیں، میسج پڑھ سکیں اور میسج کنوے آگے کر سکیں، مالکان کا کہہ کر، مالکان کے کہنے پہ بھائی اس کو میسج کر دو۔ اسی طرح میرے پاس کک چاہیے جو پاکستانی کھانے بنا سکیں، روٹی بنا سکیں۔ اسی طرح میرے پاس کچن ہیلپر چاہیے۔ آج میرے پاس ایک فیصلہ آباد سے صاحب آئے، وہ کہتے ہیں جی میں نے کچن ہیلپر کے لیے، میں نے کہا جی اچھا کچن ہیلپر میں کیا کر لیتے ہیں؟ کہتے ہیں بس جی صرف میں جو ہے نا وہ روٹی نہیں بنا سکتا تو باقی کا سب کچھ کر سکتا ہوں۔ تو کچن ہیلپر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کچن ہیلپر میں ہوتا ہے کہ آپ نے انڈا بھی بنانا ہے، آپ نے پراٹھا بھی بنانا ہے، آپ نے روٹی بھی بنانی ہے، آپ نے آٹا بھی گوندنا ہے، آپ نے سلاد آپ سلاد کی کٹنگ بھی کرنا آتی ہو، برتن دھونے، کچن صاف کرنا، مہمانوں کے آگے کھانا لگانا، یہ بطور ایک کچن ہیلپر کا کام ہوتا ہے۔ تو یہ کچن ہیلپر اس کو کہتے ہیں۔ اسی طرح میرے پاس راولپنڈی اسلام آباد میں گیسٹ ہاؤس آئے ہوئے ہیں اور ہوٹل آئے ہوئے ہیں، ریسٹورینٹ آئے ہوئے ہیں، وہاں پہ ویٹر چاہیے، وہاں پہ کھانا اپنا بنانے والے کوک چاہیے۔ اسی طرح جو برتن دھونے والے لڑکے چاہیے، ان کو کھانا پینا رہائش، ہر ملازمت میری جو میں دیتا ہوں وہاں پہ کھانا پینا رہائش فری ہے۔ اسی طرح مجھے سیکورٹی گارڈوں کو کنٹرول کرنے کے لیے سوسائٹیوں میں سپروائزر چاہیے، لاس نائک صوبیدار، حوالدار، جو گاڑیوں میں اور موٹر سائیکلوں پہ گشت کر کے ان کے لک آفٹر کر سکیں، دیکھ بھال کر سکیں کہ کون کس لوکیشن پہ جو ہے وہ گارڈ لگا ہوا ہے اور اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہے یا نہیں۔ اسی طرح مجھے ریٹائر فوجی چاہیے، کھانا پینا رہائش سب میں ہے، سول چاہیے، 18 سال سے لے کر 55 سال تک کے گارڈ چاہیے، چوکیدار چاہیے۔ اسی طرح مجھے کمپیوٹر آپریٹر جو ماسٹر ہوں، جو کمپیوٹر آپریٹر میں کیڑا جس کو کہتے ہیں، کمپیوٹر آپریٹر کے کیڑے ہوں جن کو سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ڈیزائننگ وغیرہ ساری آتی ہو، ان کے لیے میرے پاس جہاں پہ کمپیوٹر آپریٹر کی جاب ہے، کھانا پینا رہائش فری ہے۔ تو اسی طرح مجھے جو بائک رائڈر بہت سے چاہیے، میٹرک پاس ہوں، کھانا پینا رہائش چاہیے، اس میں بھی ہے۔ لیکن میرے پاس الحمدللہ ہر وقت سال کے 12 مہینے 365 دنوں میں نوکریاں ہوتی ہیں، خالی بنگلے ہیں بہت سے، وہاں بھی نوکریاں چاہیے، بندے چاہیے ہوتے ہیں، لیکن میں نے دیکھ کے لگانے ہوتے ہیں۔ اب آپ فون پہ مجھے کہیں گے جی مجھے یہ نوکری ہے خالی بنگلے والی دے دیں، تو خالی بنگلہ آپ مالک نہیں ہیں کہ آپ آئیں گے تو میں آپ کو اس کی چابی دے دوں گا۔ تو اس کے لیے ٹرم اینڈ کنڈیشن ہوتی ہے، جب یہاں پہ میرے پاس آئیں گے تو پھر اس میں بتایا جاتا ہے، اس طرح نہیں بتایا جاتا۔ اب آپ کا کام ہے آنا یا نہ آنا، کام آپ نے کرنا ہے۔ کھانا پینا وقت پہ تنخواہ کی گارنٹی میری ہوتی ہے، لیکن آپ پورا مہینہ کریں گے۔ یہ نہیں کہ 4 دن بعد یا 10 دن بعد یا 12 دن بعد آپ بھاگ جائیں کہ میری ماں مر گئی، میرا باپ مر گیا، میرے گاؤں میں لڑائی ہو گئی تو آپ ہمیں پیسے دے دیں جتنے ہم نے دن لگائے ہیں۔ تو یہ دیہڑی دارہ مزدوری والا کام میرے پاس نہیں ہوتا، وہ چوکوں میں چوراہوں میں ہوتا ہے کہ صبح جاتے ہیں شام کو گھر واپس آ جاتے ہیں۔ میرے پاس یومیہ کے بجائے ماہانہ کے تنخواہ پہ میرے پاس جو ہے وہ منتھلی بیس پہ تنخواہوں کی نوکریاں جس نے آنا ہے آ جائیں۔ مجھے بیریا ٹاؤن DHA میں میاں بیوی بھی چاہیے، میاں ڈرائیور ہو اور بیوی گھریلو کام کر سکے اور بزرگ خواتین کی خدمت کر سکے۔ اسی طرح مجھے چند خواتین سنگل چاہیے جو کھانا پینا رہائش وہیں پہ رکھیں گی اور جو بزرگ خواتین کی خدمت کر سکیں وہ۔ اور اسی طرح بیریا ٹاؤن DHA اسلام آباد میں مجھے گھروں، بنگلوں، کوٹھیوں، فارم ہاؤس میں خواتین چاہیے جو کھانا بنا سکیں، گھر کی صفائی ستھرائی کر سکیں، کھانا پینا رہائش ملے گی۔ لیکن میاں بیوی جو ہوں وہ بغیر بچوں والے ہوں، تو میرے پاس ایسی بہت سی نوکریاں ہیں۔ آج کی ویڈیو یہی ہے۔ پھر ایڈریس نوٹ کر لیں، المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، دوسری منزل، آفس نمبر 13، فرنٹ پہ آفس ہے، دوسرے فلور پہ باہر بورڈ لگا ہوا ہے اور آپ میرے پاس آ سکتے ہیں۔
تو شعیب خان اور میڈم اقرا کو کل تک اجازت. آپ نمبر نوٹ کر لیں 0312 50 54 021 0342 5 3 دفعہ 2 3 دفعہ 6. یہ میرے 2 نمبر ہیں. ڈائریکٹ کال کریں, عام سادہ کال کریں, واٹس ایپ کال, وائس میسج, SMS, یہ من ہے. والسلام. اور ایک بات میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جب آپ کی نیت صاف ہے, کام کرنے کا دل کرے گا, تو آپ خود گھر سے جب آپ نکلیں گے تو رزق کے دروازے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کھلتے ہیں. جب آپ گھر میں بیٹھ کر اور چسکے لے کر مزے لے کر فون کرتے ہیں کہ یہ کون سی نوکری ہے, تو میرا ذاتی تجربہ بہت ہے کہ ایسے لوگ نوکری نہیں کرتے بلکہ نخرے کرتے ہیں, اور نخرے والوں کے لیے المنان روزگار کے دروازے بند ہیں. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت درود پاک درود رحیم کا ورد کیا کرے. اس سے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت بھی دے گا, آپ کو نظر بد سے بھی بچائے گا, اور آپ کے بند دروازے بھی کھولے گا. شعیب خان اور میڈم اقرا کو کل تک کے لیے جائیں. والسلام.